अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करामत भट्टी। और शहबाज गिल के ख़िलाफ़ जो है अदालत ने नज़रसानी की दरख्वास्त जो उनके रिमांड के हवाले से हुकूमती वकीलों ने दायर की थी, उसको उन्होंने कहा कि ये नाकाबिल समात है। इससे पहले शहबाज गिल को आज पेश किया गया अदालत के सामने, तो अदालत ने मज़ीद रिमांड की दरख्वास्त मुस्तरद की। और इस मौका पर शहबाज गिल साहब जो हैं वो उन्होंने कुछ बातें की जो बड़ी इंपॉर्टेंट है आज के दिन के हवाले से। और उसमें एक उन्होंने ये कहा कि मुझसे जनरल फैज़ के बारे में बार बार पूछा गया, मुझसे ये पूछा गया कि इमरान खान खाते क्या हैं, और मुझ पर तशद्दुद किया गया, और मेरे जो मेडिकल जो मेरा किया गया है, कराया गया है, उसका नतीजा है वो जो है वो जाली नतीजा जो है वो बनाया गया है। और ये भी उन्होंने कहा कि मैंने इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई बयान नहीं दिया। और आज के इस समाअत के हवाले से कुछ चीज़ें और भी अहम थीं, जिनमें से कुछ बातें ये थीं कि तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है, जैसा कि फवाद चौधरी, जैसे कि शीरी मज़ारी, जैसा कि कमल शोज़ब और वकील हसन नियाज़ी और बाकी लोग जो हैं, फवाद चौधरी भी वहाँ पे मौजूद थे। सो जो पिछले दिनों से कई दिनों से कुछ प्रोपेगेंडे हो रहे थे, इस पर बात करेंगे। और साथ में इस पर भी बात करेंगे कि तहरीक इंसाफ के हवाले से एक जो तासर दिया जाता था, उस तासर की जड़ों में पानी भर दिया है तहरीक इंसाफ की क़यादत ने, और वो आखिर तासर क्या था और पानी कैसे भरा है इसमें, इस हवाले से बात करेंगे। और ये भी कहेंगे कि शहबाज गिल के हवाले से शुरू में तहरीक इंसाफ की क़यादत ने एक मुहतात रद्द-ए-अमल दिखाया। वो मुहतात रद्द-ए-अमल आखिर क्या था और वो किस वजह से इन्होंने उस मुहतात रद्द-ए-अमल को अपनाया। एक और भी शहबाज गिल के केस में जो है मीडिया की साख सवालिया निशान बनी है, ये कैसे सवालिया निशान बनी है और इसको कैसे किन हरकतों की वजह से, किन खबरों की वजह से ये सवालिया निशान बनी है, उस पर भी हम बात करेंगे। तो एक तो ये है, सबसे पहले हम ये कि तहरीक इंसाफ के बारे में आम तौर पे ये तासर जो है वो दिया जाता है कि तहरीक इंसाफ बर्गर पार्टी है, बर्गर क्लास की पार्टी है, इसके कारकुन बर्गर क्लास से तल्लक रखते हैं, इसलिए जब हम सख्ती करेंगे, झटका हाथ पंजाबी में कहते हैं, दिखाएंगे, तो इसके लोग जो हैं वो कहीं नज़र भी नहीं आएंगे। इसके खिलाफ सख्ती नहीं की गई तो सख्ती करेंगे। सो जितनी सख्ती ये कर सकती थी हुकूमत, जितने मुकदमात ये बना सकते थे इन्होंने बना लिए, जितनी मारें ये मार सकते थे इन्होंने मारा, और जितने लोगों को गिरफ्तार करके अंदर रख सकते थे इन्होंने किया, जर्नलिस्टों को भी साथ में किया। लेकिन तहरीक इंसाफ के कारकुनान को जिस बुरे तरीके से मारा, जितनी शेलिंग इन्होंने की और जिस तरह का इन्होंने ये काम किया, तो उस सारे में तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं वो साबित कदम रहे। सो ये तासर जो है, ये अब मेरा ख्याल है कि इसमें अगर कोई करे भी ये प्रोपेगेंडा, तो इसमें अब बज़ाहिर जान नज़र नहीं आती कि तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो है वो बर्गर क्लास से तल्लक रखते हैं। अब सिर्फ ये तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने ये साबित नहीं किया कि वो बर्गर क्लास नहीं है, तहरीक इंसाफ की क़यादत भी मुस्तकिल मजाजी के साथ खड़ी रही, मारे खाई, मुकदमे भुगते, और किसी भी तरह से। और एक आखिरी मिसाल जो है इमरान खान की मिसाल, तहरीक इंसाफ की बाकी क़यादत की मिसाल, बारहा उन लोगों पर शेलिंग हुई, उन पर मुकदमात हुए, उनको डराया धमकाया गया और बड़ी एक ऐसा माहौल बनाया गया कि जिसमें जो कमज़ोर दिल लोग हैं वो उसमें ज़ाहिर है कि वो आसानी की राह ढूंढते हैं और आफियत की राह ढूंढते हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ में ऐसा नहीं हो सका। हाल ही में जो मिसाल है वो शहबाज गिल साहब की जो मिसाल है, ये हमारे सामने है। शहबाज गिल साहब के बारे में पार्टी के अंदर ही एक जो कुछ लोग हैं वो वाकई, अगरचे बहुत ऊंचे सुरों में नहीं, लेकिन ऊंचे सुरों में भी ये बात की गई कि शहबाज गिल को दिल से कबूल नहीं किया गया। इन्हें पैराशूट क़यादत कहा गया कि पता नहीं कौन है, अमेरिका से आ गए हैं और यहाँ पे दिन दुगनी रात चुगनी इन्होंने तरक्की की है और इमरान खान के चीफ ऑफ स्टाफ बन गए हैं। आखिरी मिसाल इस हवाले से जो है वो हामिद खान है, जो तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा रहे हैं। और तहरीक इंसाफ की वो पिछले दिनों उनकी इमरान खान से मुलाकात हुई और उस मुलाकात के हवाले से उन्होंने मीडिया में जो बात की, तो उसमें शहबाज गिल के सवाल के पर सवाल हुआ, तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता ये कहाँ से आ गए, मैं तो इनको ठीक से जानता नहीं हूँ। तो मतलब उन्होंने ये कहा कि डिसोन किया एक्चुअली उन्होंने कि ये कैसे लोग हैं। और शुरू में जो तहरीक इंसाफ की तरफ से शहबाज गिल जब गिरफ्तार हुए हैं तो साफ नज़र आ रहा था कि मोहतात है वो, कि अगर ये गिरफ्तार हुए हैं तो कौन सा, अब इनको किस तरह से शहबाज गिल जो हैं वो रिएक्ट करते हैं, इस पे किस किरदार का मुजाहरा करते हैं, जिसको आपने देखा कि शुरू में फवाद चौधरी ने भी ये कहा कि शहबाज गिल के जैसे इमरान खान ने सबसे पहले उनका जिक्र कर लेते हैं, उन्होंने ये कहा कि तो दरवाजे तोड़े गए, उसके शीशे तोड़े गए उनकी गाड़ी के, और कानून के मुताबिक अगर उन्होंने कुछ गलत किया है तो सफाई उनका हक है, वो उनको हक मिलना चाहिए। फवाद चौधरी ने कहा, उन्होंने कहा कि ये जी शहबाज गिल जो हैं इन्होंने जो कहा है हम इससे मुत्तफिक नहीं हैं, लेकिन बयान वापस लेने पर उनको माफ़ कर देना चाहिए, वो एक मुहिब वतन पाकिस्तानी है। इसी तरह से सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ असद उमर ने बयान दिया कि नज़र बज़ाहिर जो है वो उनका बयान जो है वो ठीक नहीं है, अपने आप को डिस्टेंस किया।
اور اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے دوسری پارٹی کی طرف سے پوری پی ڈی ایم کی طرف سے یہ پروپیگنڈا کیا گیا کہ تحریک انصاف کے لوگ دیکھو مظلومیت کا تاثر ابھارا گیا کہ کوئی بندہ اس سے ملنے نہیں گیا, کسی نے اس کا حال چال نہیں پوچھا, وہ پکڑا گیا شہباز گل, لیکن شہباز گل کے پیچھے کوئی نہیں آیا, نہ کوئی قانونی امداد اس کو فراہم, حالانکہ وہ قانونی وکیل تو گئے تھے تحریک انصاف کے, لیکن یہ ضرور ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت وہاں پر نہیں گئی تھی. اور تحریک انصاف کی قیادت نے اس سارے ایشو میں جس چیز کو سب سے زیادہ اٹھایا وہ یہ تھا کہ جو شہباز گل کے ڈرائیور کی بیوی کو جب گرفتار کیا گیا اور اس کی بچی کو اس سے الگ رکھا گیا تو اس پہ ضرور انہوں نے بڑا بھرپور ٹویٹس کیے اور بڑا بھرپور سوشل میڈیا پہ اس پہ جو ہے وہ اس پہ بات کی گئی. لیکن جب کہ شہباز شریف سرخرو ہیں اپنا شہباز گل معذرت کے ساتھ, تو وہ سرخرو ہیں, تو اس حوالے سے اب تحریک انصاف کی قیادت, آج بڑی قیادت جو ہے وہاں پہ گئی, بڑے بڑے لوگ گئے, مرکزی رہنما وہاں پہ گئے اور وکلاء کی ٹیم گئی, خواتین گئی, کمل شوذب جو ان کی مرکزی رہنما ہیں بلکہ صدر ہیں, تو ان کے ساتھ وہ جو ہیں وہ خواتین بھی گئیں اور ہر طرح سے شہباز گل نے علی نواز اعوان کے کان میں کوئی بات بھی کہی جو ہے سماعت سے پہلے, جب ان کے سامنا ہوا, ان کی نظر پڑی تو انہوں نے ان کے ساتھ بات بھی کی. سو جو تو کٹ شاٹ ہم یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے بارے میں جو برگر پارٹی اور جو پیراشوٹ قیادت والی جو اس طرح کی افواہیں پھیلائی گئی تھیں, تو شہباز گل نے ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ ان کو ملیا میٹ کر دیا ہے اس تارے تاثر کو. اگلی بات یہ ہے کہ دیکھیں طشہباز گل کے حوالے سے آج 2 قومی اخبارات نے اور کچھ چینلز میں جن میں سما ہے, جن میں جیو ہے, خاص طور پہ جن میں جنگ ہے اور جن میں نوائے وقت ہے, تو جو افسوسناک بات ہے کہ لیڈ اور سپر لیڈ اور جتنے پاکستان میں جتنے ایڈیشن چھپے ان میں شہباز گل کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ شہباز گل نے پولیس کو اعترافی بیان دے دیا ہے. تو یہ ایک پروپیگنڈا کیا گیا جس سے لگتا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کی قیادت کی پوری ان کا احساس ہے یا ان کی کوشش ہے کہ کسی طرح سے جتنی بھی سپیس ملتی ہے صحیح یا غلط الزام لگا کر تو ان کو ڈیفینسو کیا جائے زیادہ سے زیادہ, اور ان کو جو ہے نا وہ ایک پچھلے قدموں پہ ان کو بیک فٹ پہ لایا جائے. سو اس لحاظ سے اس ہر طرح کی مدد وہ لے رہے ہیں, اور جتنا بڑا میڈیا ہے, ہاؤسز ہیں, وہ بھی اس حوالے سے جو ہے کسی اچھے کہہ لیں کہ اپنی ساکھ سے ہی کھیلا ہے انہوں نے. یہ اتنے بڑے اخبارات ہیں, اتنے بڑے ادارے ہیں, لیکن اس طرح کریں گے تو یہ بڑی افسوس کی بات ہوگی. ایک اور جو بات ہے کہ ان کے لیے ناکامی ہوئی کہ کوئی لیپ ٹاپ ملا نہ ان کو فون ملا, اور انہوں نے جتنے چھاپے مارنے تھے اور کچھ ایسے کام بھی کر لیے, اپنے پاؤں پہ کلہاڑی ماری شہباز گل کے ڈرائیور کی بیوی کو گرفتار کر کے, اور سوشل میڈیا پہ ان کو ڈیفینسو ہونا پڑا, ان کو مریم نواز کو کہنا پڑا کہ اس کا اگر قصور ہے ابھی تو اس کو میں رانا ثناء اللہ سے کہوں گی کہ اس کو رہا کر دینا چاہیے وغیرہ وغیرہ. تو یہ ہیٹ جو ہے نا اس کی فیل کی مسلم لیگ نون کی قیادت نے بھی, اور انہوں نے پھر اس حوالے سے بھی. ایک اور یہ تھا کہ عمران خان کے خلاف جو فوج دشمنی کا بیانیہ گھڑنے میں جو اس کو ٹھوس چیز جو ان کو چاہیے تھی شہباز گل کی گرفتاری کی صورت میں اور اس کے موبائل میں موجود مبینہ ثبوتوں کی صورت میں, اس میں بھی ان کو ناکامی ہوئی. وہ بات نہ کہی شروع میں, بڑا انہوں نے کہا چیف آف سٹاف یہ کہا, یعنی عمران خان کے ساتھ اس کو پوری طرح سے اس کو لنک کیا کہ بڑا اہم بندہ ہے جس کو ہم نے پکڑا ہے, لیکن کوئی ثبوت ہاتھ نہیں آیا, تو یہ معاملہ ٹائیں فش ہو گیا. ایک اور بات یہ ہے کہ شہباز گل نے جو ہے اس معاملے میں, ظاہر ہے انسان جب آزمائش پڑتی ہے تو پتہ چلتا ہے, اپنی قیادت کے لیے انہوں نے بہادری دکھائی, جرت کا مظاہرہ کیا, اور کوئی ایسی بات نہیں کی. مجسٹریٹ کے سامنے بھی انہوں نے یہ بیان دیا, تو اس کے بعد اب کوئی جو بھی پروپیگنڈا کرے تو مجسٹریٹ کے سامنے انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ تحریک انصاف کے یقینی طور پر اس کے حق میں ہیں. اگلا ہم جو کہتے ہیں کہ جتنی دھول مسلم لیگ نون نے اڑانی تھی اور جن ذرائع ابلاغ کے ذریعے اڑانی تھی وہ اڑا کے دیکھ لی, لیکن اس کیس میں ان کے لیے کچھ نہیں نکلا. الٹا میڈیا کی ساکھ جو ہے وہ سوالیہ نشان بنی. اور افسوسناک بات یہ ہے کہ عطا تارڑ صاحب نے کل پریس کانفرنس کی تھی جو اخبارات نے چھاپی, جس میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے پولیس کو بیان دیا ہے, اعترافی بیان دے دیا ہے. تو یہ ایک اس میں بھی ظاہر ہے کہ ایک عمران خان کی گرفتاری کا منصوبہ اس سے ناکام ہوا کہ عمران خان کو ظاہر ہے کوئی نہ کوئی چیز ملنی تھی, اور اس چیز کی بنیاد پہ انہوں نے عمران خان کو گرفتار کرنا تھا. تو جب یہ بات ہو ہی نہیں گئی, رد عمل سے یہ پہلے ہی ڈرے ہوئے ہیں, کوئی بڑی شاید ان کا خیال تھا کہ ہاتھ لگ جائے گی بات, تو عمران خان کو گرفتار کریں گے, تو وہ بھی یہ بات نہیں ہو سکی. اب یہ ایک جمعرات کو توشہ خانہ کیس ہے, فارن فنڈنگ کیس ہے, فوج دشمن بیانیے کو دہرانا, یہ چیزیں جو ہیں وہ بنتی رہیں گی, آتی رہیں گی. لیکن یہ ضرور ہے
کہ اب عمران خان کے خلاف ایک نیا انہوں نے ایک پلٹا جو ہے وہ اس میں دیا ہے اس کی صورتحال کو. اس میں یہ ہے کہ شہباز شریف وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے مختلف محکموں میں جو تحریک انصاف کے دور میں جو بے ضابطگیاں ہوئی ہیں, جو مبینہ کرپشن ہوئی ہے, اس کے خلاف ایک جو ہے نا وہ ٹیم تشکیل دی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جلد سے جلد وہ ٹیم تشکیل دے دی جائے جو ان کو جو ہے. اور ایک اور اس سارے میں ایک اور پتھر پھینکا گیا, الزام کا پتھر ہے ظاہر ہے, جو یہ کہا گیا کہ عمران خان کی امریکی سفیر سے ملاقات ہوئی ہے. تو جب دونوں طرف سے اس کی تردید ہوگی, نہ امریکی سفیر کی طرف سے امریکی سفارتی ذرائع نے اس کی تصدیق کی, نہ تحریک انصاف کے ذرائع نے اس کی بلکہ تردید کی, ایک واضح تردید کی, تو ایک اور غریدہ فروکی کے ذریعے یہ کر دیا کہ نہیں یہ زوم پہ میٹنگ ہوئی تھی. تو بس اس طرح کے ایک بیانیے کو لے کے چل رہے ہیں. بنیادی بات یہ ہے, جو اصل کرنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ آئندہ الیکشن میں جا رہے ہیں جو کہ اب زیادہ دور نہیں ہے, تو برائے مہربانی ایک ایسا بیانیہ بنائیں جو عوام کے ایشوز اور ان کے حل سے متعلق ہو. اس طرح الزامات کی بھرمار جو ہے آپ جتنی وہ کرتے ہیں عمران خان کو اللہ کی مدد سے, یا عمران خان اپنی خوش قسمتی سے, یا جس طرح سے بھی عمران اس سے سرخرو ہو کے نکل رہا ہے, ایسا نہ ہو کہ آپ جتنا اس کو دھکیلنے کی کوشش کریں اتنا ہی وہ پیش رفت جو ہے اس کے لیے آسان ہوتی جائے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے, اور ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ ان کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو, وہ پاکستان کے لیے سوچیں اور اپنے عوام کے لیے سوچیں.